السلام علیکم دوستوں میں ہوں محمد وکیل اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند یوٹیوب چینل مرشد الیکٹرانکس۔ دوستو آج کی ویڈیو میں آپ دوستوں کے لیے بہت ہی زبردست اپڈیٹ اور خوشخبریوں سے بھرپور ویڈیو آپ دوستوں کے لیے لایا ہوں۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز یا چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگی بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو چلتے ہیں دوستو ویڈیو کی طرف۔ دوستو آج کی ویڈیو میں جن بھائیوں کے پاس 4 فٹ کی ڈشیں ہیں ان کے لیے بہت ہی زبردست اپڈیٹ ہے کہ بہت سارے دوست جو ہے وہ میسج کرتے تھے کہ جی ہم پاک سیٹ لگا لیں یا ایپ سٹار، تو آج ان کا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے۔ مکمل ڈیٹیل کیا ہے وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش ہوگی کہ ویڈیو اینڈ تک دیکھ لیں تاکہ آپ کو مکمل طور پر اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ مل سکے۔ دوستو بہت سارے دوست جو ہے وہ میسج کرتے ہیں کہ جی ہم کیا ایپ سٹار لگائیں یا پاک سیٹ لگائیں۔ پاک سیٹ اسپورٹس کے حوالے سے کافی اہم تھی، جو میچ تھا پاکستان کا وہ ابھی تک چلا تھا کہ جو ہے وہ نشریاتی حقوق کی عدم ادائیگی کی وجہ سے پی ٹی وی اسپورٹس سے یہ نشریات جو ہے وہ چھین لی گئی تھی، جو ٹرانسمیشن تھی وہ بند ہو گئی تھی اور دوست بہت پریشان تھے اور لوگ پاک سیٹ کو دیکھتے بھی زیادہ تر اسی وجہ سے تھے کیونکہ یہاں پر اسپورٹس چینل وغیرہ جو ہے وہ مل جاتے تھے۔ اب بہت سارے دوستوں نے ایپ سٹار کی طرف رخ کیا تھا کیونکہ ARY پیکیج وہاں پر تھا، تو بہت سارے دوست جو ہے وہ اس چیز کی کمی محسوس کر رہے تھے کہ ایپ سٹار پر سپورٹس چینل جو ہے وہ کوئی نہیں تھا، لیکن ایپ سٹار پر ARY نیٹورک نے پھر اپنی سلاٹ جو ہے آلریڈی ان کے پاس موجود تھی، انہوں نے اے سپورٹ جو ہے وہ وہاں پر جو ہے اس کی ٹیسٹ شروع کی تھی اور وہ کلر بار پر تھا۔ اب کل سے جو ہے باقاعدہ طور پر اس کی نشریات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے یہ دوستوں کے لیے بہت بڑی اپڈیٹ ہے کہ اے سپورٹ اب آپ ایپ سٹار پر دیکھ پائیں گے۔ دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ اب ایپ سٹار کا سگنل جو ہے وہ آہستہ آہستہ امپروو ہو رہا ہے اور آج 4.5 فٹ ڈش پر میں نے اسے ٹریک کیا، تو مجھے اس کے مکمل چینل جو ہے وہ ARY کا پیکیج مکمل جو ہے وہ 4 فٹ پر موصول ہوا، ساتھ میں بول نیٹورک وغیرہ بھی آ گیا تھا، سوائے AXN پیکیج والی فریکوینسی جو ہے وہ ابھی تک ویک ہے۔ تو اس حوالے سے ایپ سٹار 76° سی بینڈ سیٹلائٹ کا جو ہے وہ سگنل وہ آہستہ آہستہ امپروو ہونا شروع ہو گیا ہے اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں تک ایپ سٹار 76° سی بینڈ سیٹلائٹ کو ایشیا سیٹ 105° سی بینڈ سیٹلائٹ کی متبادل سیٹلائٹ کے طور پر جانا جائے گا اور اسے آپ پورے پاکستان میں 4 فٹ ڈش پر جو ہے وہ ٹریک کر پائیں گے۔ مزید اس حوالے سے جیسے ہی کوئی ہمیں اپڈیٹ ملتی ہے تو وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں گے۔ دوستوں یہ تھی آج کی چھوٹی سی اپڈیٹ جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ نے ابھی تک اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز یہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگی بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔